अस्सलाम वालेकुम। सलीम बुखारी शो से मैं हूं सारा मसूद। नाज़रीन, भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ रियासती दहशत गर्दी को अब एक पॉलिसी के तौर पर अपना लिया है। इस हवाले से हमारे DGISPR ने कल अल जज़ीरा को इंटरव्यू देते हुए बहुत से अहम इंकशाफात किए हैं, जिन पर आज के प्रोग्राम में हम सलीम बुखारी साहब से तज्जिया लेंगे। साथ ही साथ भारतीय मीडिया और भारतीय फौज के एक के बाद एक झूठ बेनकाब होते चले जा रहे हैं, उन पर भी आज बात होगी। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे इमरान खान ने पार्टी की असीर क़यादत की मुज़ाकरात की अपील को मुस्तरद करते हुए 5 अगस्त को मुल्क गिर एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया है। मगर तहरीक इंसाफ के लिए ज़्यादा बेहतर रास्ता क्या है, मुज़ाकरात या एहतजाज? आज के प्रोग्राम में इस पर भी बात होगी। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम डिस्कस करेंगे इसराइल अपनी जारियत मुसलसल जारी रखे हुए है। एक तरफ तो हमास को ख़त्म करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है, दूसरी तरफ गजा में इसराइल के वहशियाना हमले हर गुजरते दिन के साथ शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं और अब आलमी बरादरी की जानिब से भी जंगबंदी के हसूल के लिए दबाव बढ़ता दिखाई दे रहा है। इन सब मामलात पर तफसीलन बात करने के लिए हम बढ़ते हैं सलीम बुखारी साहब की जानिब। बुखारी साहब कैसे हैं? सायरा, आप कैसी हैं? मैं ठीक हूँ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ बुखारी साहब। बुखारी साहब, हम अपने प्रोग्राम्स में मुतअद्दिद बार ये बात हाईलाइट कर चुके हैं कि भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी को स्पॉन्सर कर रहा है। DGISPR ने काफ़ी तफसील के साथ आज पाकिस्तान का मौक़िफ़ क्या है और भारत दहशतगर्दी के किन किन तरीक़ों से पाकिस्तान को में हालात को सबोटाइज करने की कोशिश करता है, उसकी तरफ इशारे किए। हमने भी अपने प्रोग्रामों में बेबहा मरतबा इस पर बात की है, लेकिन कुछ नए पहलू हैं जिसकी तरफ उन्होंने इशारा किया है। हम एक एक करके उसकी बात करते हैं। पहली बात तो ये कि उन्होंने ये साबित कर दिया है कि भारत इस वक्त पाकिस्तान में होने वाली हर किस्म की दहशतगर्दी, चाहे वो KPK में है, चाहे वो बलूचिस्तान में है, चाहे वो दीगर इलाकों में है, उसके पीछे हिंदुस्तान, उसकी प्रॉक्सीज, जिनको वो असला फराहम कर रहा है, जिनको वो ट्रेनिंग देता है, जिनको वो फंडिंग कर रहा है, और इसके बेपनाह सबूत DGISPR जो है मुतअद्दिद प्रेस कॉन्फ्रेंस में दे चुके हैं जी। इन्हीं पर बेस्ड हमने 5 जो इंटरनेशनल कैपिटल्स हैं, यानी जो वर्ल्ड पावर्स हैं, उनको डॉसियर्स भी इरसाल किए थे। हमने एक डॉसियर यूनाइटेड नेशंस को भी भेजा था और उसमें हमने ये साबित किया था दलील से, सबूत से, वीडियोज से, ऑडियोज से जी कि ये हैं वो सबूत जिसकी बिना पर हम वैलिडली ये कह सकते हैं कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे वाहद सपोर्ट है। लेकिन हिंदुस्तान की तरफ से जिस किस्म का प्रोपोगंडा किया जाता है वो अंडू हो रहा है। इंटरनेशनली हजीमत उठानी पड़ रही है हिंदुस्तान के जो यानी सफारतकार हैं, जो हिंदुस्तान के डेलीगेशन लेके बाहर गए थे। हम कई दफ़ा उसका भी तज़किरा कर चुके हैं। 2-3 बातें मेरे ख्याल से, इससे पहले कि हम DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का तफसीली जायज़ा लें, 2 बातें कहना बहुत ज़रूरी है। एक तो ये कि वो जो राइजिंग इंडिया की बात थी, वो जो इस खित्ते में चौधरी बनने की बात थी, वो इस जंग ने और ये एक्सपोजर जो है इसका स्टेट टेररिज्म का, उसने 2 टके का कर दिया हिंदुस्तान को। मोदी का ये दौर जो है ये एक ब्लैक स्पॉट रहेगा हिंदुस्तान की तारीख के ऊपर, कोई दो राय इसके बारे में नहीं है। ऐसे ऐसे इक़दामात मोदी ने किए हैं जिसकी ना इंटरनेशनल कानून इजाज़त देता है, ना इखलाक इजाज़त देता है। मिसाल के तौर पर कश्मीरियों का स्टेटस ख़त्म करने की वो कोशिश, जिसके तहत बिल्कुल इसराइल को फॉलो करते हुए वहाँ पर सेटलमेंट्स बनाई गई और ला के बाहर से हिंदुओं और हिंदू पंडितों को बसाया गया, वो भी वहाँ की जो मेजॉरिटी है, मुस्लिम मेजॉरिटी, उसको ख़त्म करने की एक कोशिश है। उसी तरह से जिस तरीके से नेतन्याहू और उसके पहले प्रेडिसेसर्स ने वहाँ पर की हुई है कि एस्टेब्लिशमेंट्स बना के, घर बना के, बाहर से ला के यहूदियों को बसाया, यही मोदी कर रहा है। मोदी ने दूसरी हरकत वही की जो इसराइल ने ईरान के ख़िलाफ़ की थी कि पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दिया, चढ़ दौड़े। वो तो ऊपर बैठा हुआ जो फैसले करता है, उसने जो गरूर और तकब्बुर मिट्टी में मिलाया है, वो उसकी भी मिसाल जो है वो भारत की तारीख में दोबारा नहीं मिलेगी। अब एक और तकलीफ़ नई लाहक हुई है हिंदुस्तान को, वो है चीन, पाकिस्तान और बांग्लादेश का जो आपस का ताउन है जी, उसको भी एक बहुत बड़ा ख़तरा करार दिया गया है भारत के लिए। तो मैंने कहा ये इससे पहले कि हम DGISPR ये कह रहे हैं 2-3 बातें। एक, हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से बहुत बात होती है, आपको पता है। कभी तो ये कहा गया कि वो गैर महफूज हाथों में है, कभी कहा गया जी बस वो आ गए हैं जी, वो कमांडोज जी, वो तालिबान के, और बस वो तो उनके कब्जे में आने वाले हैं पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर आर्सेनल्स हैं। हमने और ये भी कहा जा रहा था कि शायद ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम्स पर, न्यूक्लियर तंजीमात पर हमला हुआ है। मुतअद्दिद बार ये साबित किया है। हम NPT के सिग्नेटरी हैं जी। हमने हमेशा IAEA के जो इंस्पेक्टर्स हैं उनको इजाज़त दी है। हमारी कोई चीज़ जो है वो IAEA के यानी मैंडेट से बाहर नहीं है।
ایک تو یہ کہ وی آر اے رسپانسبل اسٹیٹ، اور ایک بات میں اور آپ کو حیران کن بتاؤں وہ یہ ہے کہ پوری دنیا نے یہ تسلیم کیا ہے کہ جو پاکستان کے نیوکلیر آرسنلز ہیں، جو پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کے پلانٹس ہیں، وہ بہت زیادہ محفوظ، یعنی اس کے جو تحفظات جو ہونے چاہیے اس سے بھی ہم اگلی سٹیج کے اوپر ہیں. حتیٰ کہ امریکہ جو ہمارے نیوکلیر پروگرام کا سخت مخالف رہا ہے، اس نے بھی یہ بات تسلیم کی کہ پاکستان کا نیوکلیر پروگرام ہر طرح سے IAEA کے تحفظات کے متحد کام کر رہا ہے. یہ ہو گیا جی. اس کو سبوٹیج کرنے کی بھی کوشش پہلے امریکہ نے کی، بہت پیٹ بھر کے کی. اس کے بعد ہندوستان اور اسرائیل کی لابی نے پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کو تباہ کرنے کے لیے ایک دفعہ باقاعدہ پلان بنایا تھا. حملہ کرنے کا جوائنٹ پلان تھا اسرائیل، انڈیا اور امریکہ کا. بلکہ وارننگ سگنلز یہاں جو ہیں وہ چلے گئے تھے، انسٹالیشن بھی ہم نے کر لی تھی کہ آؤ کم گیٹ اس، دیکھیں آ کے مزہ. تو وہ بعد میں انہوں نے پلان اپنا بدل دیا. کیا یہ خطرہ اب بھی موجود ہے؟ یہ خطرہ اگر وہ کر سکتے ہوں گے تو وہ کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن جو جواباں غزل یہاں سے پیش کیا جائے گا انہیں، اس کا انہیں اندازہ تھا، اسی لیے انہوں نے پہلی بار جو پلان بنایا تھا اس کو ایکسیکیوٹ نہیں کیا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں جو شمالی وزیرستان میں جو سانحہ پیش آیا تھا، جس میں ہمارے کافی فوجی جوان جو ہیں وہ انہوں نے جام شہادت نوش کیا تھا، اس کے حوالے سے DGISPR نے کہا کہ اس کی ذمہ داری قبول کی ہے TTP نے، تحریک طالبان پاکستان نے، اور وہ پراکسی ہے ہندوستان کی جو سب سے زیادہ آپریٹ کر رہی ہے پاکستان میں، بٹ ادروائز بھی اس کے بندے جو ہیں. ابھی جو ایک پازیٹیو بات ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان نے بالآخر پاکستان کا موقف تسلیم کرتے ہوئے، جو چائنا میں میٹنگ ہوئی تھی 3 فارن منسٹرز کی، ہمارے تو وہاں ڈپٹی پرائم منسٹر بھی تھے موجود، اس کا جو فالو اپ ہوا ہے کابل گورنمنٹ کی طرف سے وہ بہت اطمینان بخش ہے. بالکل پوائنٹ بلینک انہوں نے کہہ دیا TTP کو کہ یو کین ناٹ یوز آر سوائل، یو کین ناٹ یوز آر فیسلٹیز ٹو اٹیک پاکستان. دوسری ایک بات جو DGISPR نے کہی وہ یہ کہ جو جہاد ہے اور جو قتال کا حکم ہے یہ ریاست کرتی ہے، ریاست کی ذمہ داری اور امیر کرتا ہے. یہ کسی ادارے، کسی تنظیم یا کسی فرد کے بس کی بات نہیں ہے. لہٰذا وہ جو آرگومنٹ پیش کیا جاتا ہے نا کہ جی ہم جہاد کر رہے ہیں، وہ ایک بے معنی آرگومنٹ ہے، اس کو کسی نے دنیا میں بائی نہیں کیا ہے. دہشت گردی کے حوالے سے جو ہمارا موقف ہے وہ بھی ریسنٹ جو ہمارا ڈیلیگیشن گیا تھا اس کے تحت بھی، اور ایون ادروائز ایٹ آل دا انٹرنیشنل فورم، بی دیٹ سیکورٹی کونسل، بی دیٹ جنرل اسمبلی، بی دیٹ شنگھائی تنظیم، اور بی دیٹ دس علاقائی جو تنظیم ہے، سب جگہ ہمارے موقف کو پذیرائی ملی ہے. اور ہندوستان کی یہ کوشش کہ پاکستان کو ملائن کیا جائے پہلگام کے واقعے سے کہیں کامیاب نہیں ہوئی ہے. اس لیے کہ دنیا اب اویئر ہے، اتنے مینز اور کمیونیکیشن کے ٹولز ہیں کہ آپ جھوٹ کو زیادہ دیر تک برقرار نہیں رکھ سکتے ہیں. آج تک ہم چلا کے کہہ رہے ہیں کہ بھائی پہلگام میں اگر ہمارا کوئی رول تھا تو لائیے ثبوت دیں، انٹرنیشنل انڈیپینڈنٹ انکوائری کرا لیں، انٹرنیشنل کمیشن بنا لیں. ہندوستان ہر ایک سے بھاگتا رہا ہے، تو دنیا کو سمجھ آ گئی ہے کہ اگر ہندوستان کے پلے کوئی ثبوت ہوتا تو پھر اب تک وہ ہائی لائٹ ہو گیا ہوتا. جی بخاری صاحب، اس پر بہت سی باتیں کرنے کے لیے، لیکن مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. پروگرام میں شامل کرتے ہیں ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو دا شو. بخاری صاحب، DGISPR نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کا ماسٹر مائنڈ جو ہے وہ اجیت دوول ہے. اس گھٹیا انسان کا کوئی 10 سال پرانا کلپ ہے. جی، یہ اس وقت سے جب یہ نیشنل سیکورٹی کے ایڈوائزر تھے تب سے یہ پاکستان کو ایسے ہے جیسے نگل جائیں گے، ہڑپ کر جائیں گے یہ، اور کھلا وہ کہہ رہے ہیں. اس وقت تو مودی نے بھی یہ کہا تھا کہ ہم اندر گھس کے ماریں گے، اور اس کا تو باقاعدہ کنسسٹنٹ سٹانس ہے کہ وی ول پینیٹریٹ انٹو پاکستان اینڈ ٹیچ دیم اے لیسن سو اینڈ سو. لہٰذا اس نے ایک سیل بنایا ہوا ہے جس کا ٹائٹل ہے ڈسٹروائے سی پیک. ہم پہلے بھی اس کے اوپر بات کر چکے ہیں. $1 بلین اینول اس کی گرانٹ ملتی ہے فیڈرل سینٹرل گورنمنٹ سے. اسی کا وہ بندہ ہم نے پکڑا تھا رنگے ہاتھوں جس کا نام کلبوسن ہے، وہ آج تک یہاں ہے، جس نے ایسے کنفیشنز کیے ہوئے ہیں کہ یہ کیس ہم لے کے گئے ہوئے انٹرنیشنل کورٹ میں. وہ وہاں سے UNSC میں بھی. جی میں عرض کروں آپ سے کہ وہ اتنا بڑا ایکسپوجر تھا ہندوستان کا، اور جس نوعیت کے اس نے کنفیشنز کیے ہیں جو پورے انٹرنیشنل پریس میں جا چکے ہیں، ہم اس کے اوپر ڈوسیئرز بھی بھیج چکے ہیں. تو یہ اجیت دوول تو ادھار کھا کے بیٹھے ہوئے نا پاکستان کے خلاف، لیکن یہ اپنی اس حرکت میں کامیاب ہوں گے کہ نہیں ہوں گے
مجھے اچھی طرح سے یاد ہے ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں انہوں نے ایک پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ یہ 1500 کے قریب جو دہشت گرد ہیں یہ ہم سے نہ بلوچستان چھین سکتے ہیں نہ یہ ہم سے کشمیر چھین سکتے ہیں، ان کی 10 نسلیں بھی نہیں چھین سکتی ہیں۔ میں آپ کو ایک بہت ویلڈ کوٹ بتاؤں، میں 2007 میں غالباً میں نیو یارک گیا تھا، یہ جو انٹرنیشنل کانفرنس ہوتی ہے اینولی 9/11 کے حوالے سے دہشت گردی کے خلاف، تو اس میں نٹور سنگھ اس وقت وہاں پر فارن سیکرٹری تھے ہندوستان کے، تو ان سے میری گفتگو ہو رہی تھی، تو انہوں نے دوران گفتگو جو مجھ سے بات کی اس کو میں کوٹ ان کوٹ بتا رہا ہوں۔ اس نے کہا تھا کہ جب تک ایک بھی محب وطن بلوچ اور ایک بھی پاکستان فوج کا سپاہی بلوچستان میں ہے، بلوچستان کو پاکستان سے کوئی علیحدہ نہیں کر سکتا۔ ہمارے ہاں بہت ساری ایسی کوششیں ہوئی ہیں جو نہیں ہونی چاہیے تھی۔ بلیک واٹر کو ہم نے پتہ نہیں کس مصلحت کے تحت آپریٹ کرنے دیا، کس مصلحت کے تحت ایف آئی اے نے فنڈنگ کی اور سی آئی اے نے جند اللہ بنانے کی، تو یہ کوششیں سب کچھ ہوتی رہی، لیکن اب میرے خیال سے بلوچ عوام بھی سمجھ گئی ہے کہ بھارت نہیں چاہتا کہ وہاں پر امن ہو، بھارت نہیں چاہتا وہاں پر ترقی ہو، کیونکہ جو بگٹی ہیں سرفراز بگٹی جو چیف منسٹر ہیں، ان کی آپ پریس کانفرنسز، ان کی پریس بریفنگز دیکھیں تو ایز اے جینون بلوچ لیڈر جو وہ کہتے ہیں اٹ میکس لاٹ آف سینس، ناٹ فار اس اونلی، فار دا ریسٹ آف دا ورلڈ آلسو۔ جی بخاری صاحب، اس دہشت گردی کے مسئلے کا حل کیا ہے؟ ہم مذاکرات کے لیے بھی پیشکش کر چکے ہیں، انٹرنیشنلی بھی اس مسئلے کا جو ہے وہ ہائی لائٹ کر چکے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ یہاں پر اسپانسر کر رہا ہے دہشت گردی کو، لیکن بھارت کی طرف سے کوئی بھی سنجیدہ اس پر رویہ جو ہے وہ اختیار نہیں کیا جا رہا، تو حل کیا ہے؟ دیکھیے، جس کے بارے میں آپ نے ابھی کہا کہ جس کی پالیسی اسٹیٹ ٹیررزم ہو، جس کی پالیسی دوسرے ملکوں کو بلیڈ کرانے کے لیے وہاں پراکسیز رکھنے کی ہو، جو دہشت گردی کو سپانسر کر رہا ہو، جو دہشت گردی کے لیے اسلحہ فراہم کر رہا ہو، اس کو یہ بات زبانی سمجھ نہیں آئے گی۔ اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ کرش آل دوز پراکسیز، ایلیمینیٹ آل دوز ایلیمنٹس جو پاکستان کے اندر اس طریقے سے استعمال ہو رہے ہیں، چاہے وہ پاکستانی ہیں، چاہے وہ افغانز ہیں، چاہے وہ کچھ ہیں۔ بہت ساری ایویڈنس ہمارے پاس موجود ہے کہ کہاں کہاں سے پینیٹریشن ہوتی ہے، کہاں کہاں سے فنڈنگ ہوتی ہے۔ تو ایک تو اس اعتبار سے میرے خیال سے پاکستان کا کیس اب پوری دنیا کو پتہ ہے، اور ہندوستان اس حوالے سے بھی ایکسپوز ہو گیا ہوا ہے۔ لیکن ہندوستان کی اس دور میں ذلت کا بھی کوئی لمٹ نہیں ہے۔ آپ دیکھیے کہ پچھلے 2-3 ہفتے سے ایک بیان چلا رہا تھا بھارتی میڈیا کہ جی وہ جو ڈیسالٹ کمپنی ہے جو رافیل بناتی ہے، ان کے سی ای او نے کہا ہے کہ جی ایک طیارہ گرا تھا اور وہ بھی تکنیکی وجوہات سے، تکنیکی خرابی کی وجہ سے گرا تھا۔ وہ ڈیسالٹ کمپنی نے ڈسون کر دیا اس اسٹیٹمنٹ کو کہ کوئی ایسی بات ان کے چیف ایگزیکٹو نے نہیں کہی ہے۔ اب مجھے بتائیں کیا پلے رہ گیا ان کے؟ خیر، ہم نے دیکھا جو بھارتی میڈیا ہے وہ جھوٹ بولنے کے ایسے ایسے ریکارڈ انہوں نے جنگ کے دوران قائم کیے تھے۔ کبھی وہ لاہور میں سمندر لے آتے ہیں اور جابیری جہاز ان کا لنگر انداز ہو جاتا ہے یہاں، کہیں کبھی کچھ، کسی نے کہا کراچی برباد ہو گیا، کسی نے کہا حکومت گر گئی ہے۔ تو میڈیا کے پلے تو عزت نام کی کوئی چیز ویسے بھی نہیں ہے۔ اور میڈیا کے ساتھ ساتھ فوج میں بھی ایک بڑا تضاد دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ڈپٹی آرمی چیف یہ کہہ رہے تھے کہ چائنا جو ہے وہ ڈائریکٹلی انوالو تھا اس ساری جنگ میں اور پاکستان کی ہیلپ کر رہا تھا۔ اب ان کے جو ہیں چیف آف ڈیفنس سٹاف، انہوں نے اس بات کو رول آؤٹ کر دیا ہے۔ دیکھیں، یہ تصاد اسی وقت ہوتا ہے جب آپ کی کوئی پوزیشن سٹرونگ نہیں ہوتی، اور جب آپ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں۔ آپ جب جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ لمبے چوڑے دعوے جو ہیں یا لمبی چوڑی ڈھینگیں مارتے ہیں۔ تو یہ ڈھینگیں ماری جا رہی ہیں بھارت کی پولیٹیکل قیادت کی طرف سے بھی، جو مودی اینڈ کمپنی ہے، ملٹری قیادت کی طرف سے بھی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے تو انہوں نے کہا کوئی نقصان ہی نہیں ہوا ہمارا، بالکل۔ ابھی ہم کل بٹھا کے ہٹے ہیں کہ 100 بندوں کو آپ نے جو انعامات بخشے ہیں، جو اعزازات دیے ہیں آپ نے، یہ کس خوشی میں؟ اس میں سے 4 پائلٹ تو رافیل کے ہیں۔ اور مجھے بتائیں اب اس سے بڑا کوئی جھوٹ ہوگا؟ آپ نے کسی کو پوسٹ ہیومنس اگر ایوارڈ دیا، کس لیے؟ کہاں گیا جہاز اس کا؟ تو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ درجہ بدرجہ اتنی تذلیل ہو رہی ہے بھارت کی، اور اس کا سارا کریڈٹ جو ہے مودی کو جائے گا، اور مودی کا یہ عہد بھی ہندوستانی جو ہیں وہ ضرور یاد رکھیں گے۔ دوسری ایک تکلیف اور لاحق ہے، جیسا میں نے پہلے کہا کہ بنگلہ دیش، پاکستان اور چین کا اتحاد جو بن رہا ہے، یہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ بنگلہ دیش کس نے بنایا تھا؟ بھارت نے۔ مودی نے اس کا کریڈٹ ڈھاکہ میں ایک انعام وصول کرتے ہوئے کیا تھا حسینہ واجد کے سامنے کھڑے ہو کے کہ ہم نے بنائی تھی مکتی بانی، ہم نے اپنے فوجی بھیجے تھے اندگاب، اور ہم نے آزادی دلائی ہے آپ کو، ٹھیک ہے؟ لیکن آج وہی بنگلہ دیش
जिस तरह के तबर्रे करता है हिंदुस्तान की इस पॉलिसी पर, हिंदुस्तान के इस अमल पर, वो सबके सामने है। पाकिस्तान और बांग्लादेश जिस बर्क रफ्तारी से करीब आ रहे हैं, आपने देखा टीमें जा रही हैं, टीमें आ रही हैं, कोऑपरेशन शुरू है, एक हर शोबे के अंदर कुर्बत है, मिलिट्री की ट्रेनिंग्स इकट्ठी हो रही हैं, एंड बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसकी वजह से उनका डरना ही समझ में आता है। लेकिन इसको ये करार देना कि ये महाज उनके खिलाफ बन रहा है, ये उनकी वीकनेस की निशानी है। जी बुखारी साहब, बार बार जो चीन और पाकिस्तान एयरलाइंस की बात की जा रही है भारत की तरफ से, क्या वो वेस्ट को एक मैसेज देना चाह रहे हैं कि हमें फिर से चाइना कंटेनमेंट पॉलिसी का पार्ट बना लिया जाए? देखिए, हिंदुस्तान ने इस हवाले से पूरी दुनिया को एक तवील अरसे तक बेवकूफ़ बनाया है। जी, ये चीन का ख़तरा दिखा के उसने अमेरिका से भी हथियार लिए, उसने पूरे यूरोप से भी हथियार लिए, और रूस के साथ उस वक्त उसने डिफेंस पैक्ट कर लिया था, अगर आपको याद हो अच्छी तरह से। हैविंग सेड दैट, जो मर्ज़ी वो जवाज़ पेश करें, जितना मर्ज़ी वो उससे डर लें या जो मर्ज़ी वो कर लें, चाइना के साथ पाकिस्तान की दोस्ती जो है ना वो अंडरमाइन हो सकती है, ना उसको किसी सूरत आप किसी ऐसे कॉन्फ्लिक्ट से दो चार कर सकते हैं जिसकी बेपनाह प्लानिंग हिंदुस्तान करता होगा, लेकिन कामयाबी उनको नहीं मिली है। अब आ जाइए, एक और मुल्क है, उसका नाम है तुर्की। जी, तुर्की जो है उसके हवाले से भी जो कुछ जितनी बर्क रफ्तारी से हो रहा है, हिंदुस्तान समेत बहुत सौ को इसकी तकलीफ़ है। इस वक्त एट दिस टाइम व्हेन आई एम टॉकिंग टू यू, 3 इम्पॉर्टेंट मिनिस्टर यानी लोग जो हैं वो पाकिस्तान में हैं। Foreign Minister of Turkey is in Pakistan, Defense Minister of Turkey is in Pakistan, and Air Force Chief is in Pakistan. जी, The focus of their meeting is defense collaboration with each other, defense production के हवाले से ख़ास तौर से। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो टर्की बहुत आला बनाता है, और हेलीकॉप्टर्स उनमें से एक चीज़ है, इस्तेमाल किया, और ड्रोन हमने उनके इस्तेमाल भी किए हैं। तो जॉइंट प्रोडक्शन में अगर हम जाएंगे तो आप देखिए हमारा डिफेंस कहाँ पहुँचेगा, इसकी बहुत तकलीफ़ है उनको। और अभी एक और जो चलते चलते बताते जाएँ वो ये कि जो पायलट्स का एक्सचेंज प्रोग्राम है उसके ऊपर भी ऑलमोस्ट दस्तखत समझे कि हो गए हैं, और वो भी होने वाला है, तो इसकी भी तकलीफ हिंदुस्तान को बहुत है। जी बुखारी साहब, भारत ने बार बार ये बात की कि अमेरिका ने कोई सालिसी नहीं करवाई, हमने तो अपनी मर्जी से जो है वो जंग बंद की, पाकिस्तान क्योंकि अपील कर रहा था। अब फिर टिमी ब्रूस ने इसके ऊपर फिर बयान दिया है, बार बार वो कह रहे हैं और अब फिर से कह रहे हैं कि अमेरिका जो है उसका किरदार था और जेडी वैंस शामिल थे इस मुज़ाकरात में। मैं आपको एक बात बताऊँ, मुझे यूँ लगता है कि अगर हिंदुस्तान इसी तरीके से ये जाली प्रोपेगेंडा जारी रखेगा तो एक दिन उनको ट्रंप की तरफ से बहुत सीरियस स्नब आएगा। ये अब उसकी पेशेंस, दे आर सीकिंग द ट्रम्प्स पेशेंस। जितनी बार वो कह चुका है कि मैंने कराई है जंग बंदी, उससे 2 गुना बार ये कह चुके हैं कि नहीं जनाब वो तो कोई रोल ही नहीं था। अभी टिमी ब्रूस ने तो ये कहा है कि सिर्फ ट्रंप नहीं, 3 बंदे थे जी, जिसमें वाइस प्रेसिडेंट वेंस भी शामिल थे, जिसमें फॉरेन मिनिस्टर रूबियो भी शामिल थे, और उन्होंने कहा था कि ये जो बहुत जिसको है ना डिप्लोमेटिक तरीके से उन्होंने कहा कि ये जो राय होती है इसकी कोई हैसियत नहीं होती, रियलिटीज़ आर रियलिटीज़। तो इस एतबार से अगर आप देखें तो हिंदुस्तान की एक बार फिर गत बनी है बहुत बुरी तरीके से, और अमेरिका की तरफ से बहुत बड़ा स्नब आया है। देखिए फॉरेन स्पोक्समैन जो होता है उनका, फॉरेन मिनिस्ट्री का, स्टेट डिपार्टमेंट का, इट्स नॉट एन ए मैन, ये पॉलिसी बयान कर रहा होता है अमेरिका की। तो अमेरिका अपनी इस बात के ऊपर कायम है कि ये जंगबंदी हमने कराई थी, और ये हिंदुस्तान को अल्टीमेटली मानना पड़ेगा। जी बुखारी साहब, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। प्रोग्राम में यहाँ शामिल करते हैं एक ब्रेक से वापस आकर बात करेंगे तहरीक इंसाफ की एहतजाजी तहरीक पर। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक टू द शो। बुखारी साहब, वो अशूरा के बाद एहतजाजी तहरीक चलनी थी, क्या बना है उसका, कहाँ तक पहुँची है? देखिए एक बात तय है, मैं बहुत क्रेडिट देना चाहता हूँ बानी पीटीआई को। वो अपनी बात और अपनी ज़िद के पक्के हैं। उन्होंने कहा था यू टर्न लेना जो है एक बहुत बड़े लीडर की निशानी है। वो अपनी हर बात पे यू टर्न लेते हैं। सुबह को कहते हैं बातचीत करनी है, शाम को कहते हैं बातचीत नहीं होगी, दोपहर को कहते हैं मैं एस्टेब्लिशमेंट से बात करूँगा, तो अर्ली शाम को कहते हैं कि नहीं हुकूमत से भी बात करेंगे, सियासी बात भी करेंगे। तो कौन सी बात का उनकी एतबार करें? वो खुद अपनी बात पे किसी पे खड़े नहीं रहते हैं, तो उसके ऊपर तबसरा करना, रिएक्ट करते हुए मुझे तो लगता है कि हम वक्त ज़ाया कर रहे होते हैं। एनीवे, दिस इज़ लिविंग टू हिज ट्रेडिशन ऑफ बीइंग गोइंग बैक टू स्क्वायर वन, विच इज़ द वर्स्ट एग्जाम्पल ऑफ यू टर्न। ठीक है जी, अच्छा क्यों नहीं चली, दैट्स इम्पॉर्टेंट। हमने कल ही अपने प्रोग्राम में ये कहा था कि जो सलूक आपने अपने वर्कर्स के साथ किया है, जिस तरीके से आपने उनको डिसोन किया है,
کبھی کہا یہ ایجنسیوں کے بندے ہیں، کبھی کہا یہ ہمارے لوگ نہیں ہیں، جیلوں میں اسل رہے ہیں، سزائیں ان کو ملٹری کورٹ سے ہو رہی ہیں، تو نہیں نکلے لوگ. اب 5 کالز دے چکے ہیں اس سے پہلے. آپ کو یاد ہوگا عید کے بعد اڈیالہ کے بعد بہت بڑا میلہ لگنا تھا، پھر کہا تھا قافلے چلیں گے سارے. کل ساری گفتگو ہم تو کدھر چلے وہ قافلے؟ تو اگر وہ تب نہیں چلے ہیں تو جوں جوں وقت گزرتا جا رہا ہے تو پی ٹی آئی انفیکٹو ہوتی جا رہی ہے. لیڈر کی بات پر اس طرح کا رد عمل نہیں آ رہا ورکرز کی طرف سے. دس از اے ٹائم فار دا بانی ٹو پونڈر اپون اٹ، تھنک کہ کیا ہو رہا ہے. اب یہ تحریک اس لیے نہیں ہوئی کہ ان کے دل میں کوئی پیار آ گیا حکومت کے لیے، یا ان کا خیال یہ تھا کہ تھوڑی رعایت کرنی چاہیے، نہیں. اس لیے کہ ان کو پتہ تھا کہ یہ ناکام ہو جائے گی. وہ کہہ رہے ہیں تحریک تو چلانی ہے، 5 اگست سے چلے گی. صرف 1 مہینہ گیا نا، 1 مہینے کے بعد دیکھیں گے کیا صورتحال ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں ہسٹری کے اسٹوڈنٹ کے طور پہ کہ پولیٹیکل موومنٹس جو ہیں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کم ہوتی ہے، اس کی شدت کم ہوتی ہے. آپ دیکھ لیں وہ رد عمل جب گرفتار کیا گیا تھا ان کو، تب کیا تھا، جس نے 9 مئی بھی کیا. اب وہ 9 مئی تو خودکشی تھی نا جس نے بھی کی، لیکن کی لوگوں نے ان کے کہنے پہ. اب ان کے کہنے پہ اس طرح سے خودکشی نہیں ہو رہی ہے. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ کہ جو پارٹی کا اندر کا سپلٹ ہے، دیکھیں ایفیکٹو تحریکیں وہی جماعتیں چلاتی ہیں جو اندر سے متحد ہوں. میں آپ کو مثالیں دے سکتا ہوں. MRD کی موومنٹ فار ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی، اسی طرح سے ARD موومنٹ، اسی طرح سے PNA موومنٹ، اسی طرح سے ITI موومنٹ. یہ ساری موومنٹ چلی اور خوب چلی، اور انہوں نے سٹنگ گورنمنٹس کو ہلا کے رکھ دیا، یا گھر بھیج دیا یا ہلا کے رکھ دیا. لیکن یہ موومنٹ اب اس طرح کی شدت کے ساتھ نہیں شروع ہو سکتی. آپ اپنے بیٹے لائیں، جو کہ مجھے نہیں امید کہ کبھی آئیں گے، جو مرضی آپ کریں، لیکن یہ آپ کا بیک اینڈ فورتھ. خان صاحبہ کہہ تو رہی ہیں کہ بیٹے آئیں گے، تحریک میں شامل ہوں گے. دیکھیے یہ بھی پہلا اعلان نہیں ہے، اس سے پہلے بھی کئی دفعہ اعلان ہو چکا کہ بیٹے آ کے شرکت کریں گے. نہیں آئیں گے وہ، ان کی اماں جان ان کو نہیں آنے دیں گی. اس لیے کہ ان کو پہلے یہ بتایا گیا تھا کہ ان کو سیاست سے دور رکھا ہے. میں وہ سیاست نہیں کرتا جو میاؤں کی تھی، جو زرداریز کی تھی. لیکن اب آپ دیکھ لیجئے کہ بیگم صاحبہ نے بھی خوب حکومتیں چلائی ہیں، چاہے وہ پنجاب کی تھی چاہے KP کی تھی. اب بہنیں جو ہیں وہ لیڈنگ رول میں ہیں، وہ صبح سے شام تک پریس کانفرنس کر رہی ہیں، پھر کہتے ہیں کہ جی ہم تو جو موروثی سیاست ہے اس پہ بلیو نہیں کرتے، اور اب بیٹوں کو بھی لا رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہی سب کچھ کر رہے ہیں جو کہا تھا نہیں کریں گے. بالکل وہی ڈائناسٹی پالیٹکس پہ ایک تو یہ ہو گیا. دوسرا جو اور بڑا ڈسٹرکٹیو ایونٹ ہوا ہے وہ ہے کہ ان 5 اسیروں نے جو خط لکھا تھا عدالت سے، وہ اٹھا کے موصوف نے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ نہیں ہوگی بات چیت کسی سے بھی. کل تک کا بیان دیکھ لیں، ان کا کچھ اور تھا. جو بیرسٹر گوہر نے کہا کہ بانی کہتے ہیں کہ بات چیت کریں گے، پھر کہتے ہیں جی، وہ کہتے ہیں نہیں انہی سے کریں جن کے پاس طاقت ہے. اب کہتے ہیں کسی سے بات ہوگی نہیں، وہ کہہ رہے ہیں کسی سے بات نہیں ہوگی، مذاکرات کا وقت. تو پھر سلوشن کہاں سے آئے گا؟ بھائی آپ جیل میں رہیں گے پھر، اور طویل عرصے تک رہیں گے. کیسز آپ کے خلاف اور بھی ہیں، بنیں گے، سزائیں بھی ہوں گی. پھر دیکھیے جو سیاستدان ہوتا ہے وہ کبھی مذاکرات کے دروازے بند نہیں کرتا. کوئی سیاسی جماعت مذاکرات کے راستے بند کر کے سیاست نہیں کر سکتی. آپ سیاسی جماعت ہیں یا کیا ہیں؟ آپ کوئی بادشاہت کی لیگیسی تو نہیں ہے. وقار صاحب اسی احتجاجی تحریک کے حوالے سے آج طلال چودھری صاحب نے بھی ایک بیان دیا. دیکھیے بنیادی طور پر تو یہ ان کا ریاکشن تھا جو بیٹوں کے آنے کی بات ہوئی ہے کہ وہ آئیں گے، امریکہ گئے ہوئے ہیں، امریکہ سے واپس آئیں گے تو تحریک کا حصہ بنیں گے. یہ بیسک ریاکشن اس کے اوپر تھا، لیکن انہوں نے اور بہت ساری اہم باتیں کی ہیں. پہلی بات تو انہوں نے یہ کی ہے کہ جناب یہ غزہ میں جو قتل عام ہو رہا ہے اور اسرائیل جو کر رہا ہے، بتائیں بانی PTI کا کوئی ایک بیان. ویسے تو ان کے آرٹیکل چھپ جاتے ہیں، ویسے تو ان کی ویڈیوز چل جاتی ہیں، چاہے وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے چلتی ہیں چاہے کچھ بھی ہے. کوئی ایک کنڈمنیشن کا بیان آپ نے سنا بانی PTI کے نام سے؟ کیوں بھائی؟ تو آپ دیکھیں، آپ کو اگر یہ کہا جائے کہ آپ کے لیے انٹرنیشنلی اسرائیلی لابی کام کر رہی ہے، آپ یہاں پر ان کے نمائندے ہیں، تو پھر ٹھیک ہے نا. مطلب ٹھیک اس لیے ہے کہ آپ اس کے اوپر فوری طور پر جب آپ کو اتنا کچھ کہا جا رہا ہے تو کوئی ایک بیان تو دے دیں نا. آپ بیان دلواتے ہیں پارٹی کی 2nd ٹیئر اور 3rd ٹیئر لیڈرشپ. جی بخاری صاحب اس پر بہت سی باتیں کرنے کے لیے، لیکن مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. پروگرام میں شامل کرتے ہیں ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक टू सलीम बुखारी शो। बुखारी साहब, नेतन्याहू अपनी ढिठाई पर उसी तरह ही कायम है। वो कह रहा है हमास को ख़त्म करके ही दम लेंगे। तो बुखारी साहब, मशरिक़ वस्ता की अब सूरत हाल को अब किस तरफ जाता देख रहे हैं? हाईली इन्फ्लेमेबल है, बहुत ज़्यादा डेंजरस सूरत हाल है वहाँ पर। लेकिन ये बात तय है कि जो इसराइल और इसराइल के प्राइम मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर के जो प्लान्स हैं, नेतन्याहू कहता है कि हमास को नहीं छोड़ूंगा, उसका वजूद ख़त्म कर दूंगा। इसराइली डिफेंस मिनिस्टर कहता है कि हम जो है वो कंसंट्रेशन कैंप बनाएंगे जहां फ़लस्तीनियों को रखेंगे। तुम्हारे बाप की जगह है वो फ़लस्तीनियों की सरज़मीन है, फ़लस्तीनियों का हक़ है वहाँ। तो एक तो हमास ने यकसर मुस्तरद कर दिया है इन दोनों ही चीज़ों को जी। ना ही वो ख़त्म होने के लिए तैयार हैं नेतन्याहू की ख्वाहिश पर, और ना ही वो कंसंट्रेशन कैंप बनने देंगे। आज भी आपने देखा कि उनकी रेजिस्टेंस जिंदा है। 5 इसराइली जहन्नुम वासिल हुए हैं आज ही, 7 के 8 जो है वो ज़ख्मी भी हुए हैं। एक तरफ तो ये है, दूसरी तरफ ये है कि अमेरिका जितनी मर्जी फ्लर्टेशन जारी रखे नेतन्याहू के साथ, दुनिया की ओपिनियन बदल रही है। आप देखें फ्रांस के मैक्रोन क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि 2 रियासती हल के अलावा कोई और हल नहीं है। रियासत कहाँ कायम होगी? कुछ सरजमीन होगी तो रियासत कायम होगी। जो बरतानवी फॉरेन मिनिस्टर हैं वो ये कह रहे हैं कि अगर इसराइल जंगबंदी से पीछे हटा तो इसके ख़िलाफ़ हम एक्शन लेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि सूरत हाल सारी की सारी नेतन्याहू के हक़ में नहीं है। बहुत सारी आवाज़ें उठ रही हैं और इसको सीरियसली लेना पड़ेगा। आप देखें जो हौसीज़ कर रहे हैं, 2 जहाज़ डुबो दिए उन्होंने जो इसराइल जा रहे थे। उन्होंने कहा हम आम जहाज़ों को कुछ नहीं कह रहे हैं, लेकिन जो जहाज़ किसी भी अंदाज से इसराइल से मुंसलिक है उसको तो हम नहीं जाने देंगे। अभी अमेरिका ने धमकी दी है कि हम इसके ऊपर एक्शन लेंगे। वो दे डोंट बॉदर। मैंने कहा ना आपसे कि ये जो लोग हैं इनका डर ख़त्म हो चुका है। इन्होंने जंग का बदतरीन पार्ट देख लिया है। ये जो हाबनाए हरमस है, यहाँ पर अगर ईरान ने इजाज़त दे दी या ईरान भी इसमें शामिल हो गया, उसने लैंड माइन कर दी, इतनी तबाही होगी कि दुनिया इसका तस्वुर नहीं कर सकती। बुखारी साहब, लोग ये कहते थे कि हौसीज़ कुछ करते नहीं है, सिर्फ ऐलानात ही करते हैं। अब तो उन्होंने ये स्क्रीन पर आप देख आज नहीं 2 दफ़ा उन्होंने अमेरिका का एयरक्राफ्ट कैरियर जो है उसको यहाँ से भागने पर मजबूर किया है, और अब तो वीडियो चल रही है, और अब तो ये वीडियोज़ में सब कुछ देखा जा सकता है। एनीवे, हैविंग सेड दैट, ये बहुत ही, जैसा मैंने शुरू में कहा कि हाईली इन्फ्लेमेबल सिचुएशन है वहाँ पर। ईरान के हवाले से नेतन्याहू ने जो दावे किए हैं उसकी हकीकत सारी दुनिया को पता है। जो खुद प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी कहा था कि 2 आखिरी जो दिन थे तो बस वो तबाहकुन थे। इसराइल को जितना नुकसान इस जंग ने पहुँचाया है, 10 मरतबा सोचेगा वो ईरान के ऊपर दोबारा चढ़ाई करने से पहले। लेकिन इस वक्त फोकस ईरान और इसराइल नहीं है, फोकस इज़ गज़ा, फ्यूचर ऑफ गज़ा। फ्यूचर ऑफ गज़ा मेरे ख्याल से नेतन्याहू को, ट्रंप को बैठ के आपस में तय करने की इजाज़त कोई भी नहीं देगा। इसलिए कि कंसंट्रेशन कैंप जो है वो गई बातें, वो सेकंड वर्ल्ड वॉर की, ना वो टाइम है ना अब उस तरह के हालात हैं इस वक्त। तो वहाँ इसराइल को फिर एक दफ़ा ज़ख़म अपने चाटने पड़ेंगे। इट इज़ नॉट ईजी टू विश और इम्प्लीमेंट कि गज़ा जो है वहाँ से हमास का वजूद ख़त्म हो जाए और बाकी के लोग जो हैं वो सारे कंसंट्रेशन जी। बुखारी साहब, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर एनालिसिस। प्रोग्राम का टाइम हो गया ख़त्म, हमें दीजिए इजाज़त। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफ़िज़।